السلام علیکم پیارے بھائیو، یہ مشینیں آپ کو ملے گی اور دیکھ لو، یہ جوکی کے مشین ہے اور اس میں ڈیزائن بھی ہے اور سلائی بھی ہے، اور اس طریقے سے یہ ہے برادر کا مشین ہے، یہ دیکھ لو آپ، بالکل صاف ستھرا مشین ہے، یہ دیکھ لو، اس میں سلائی بھی ہے، ڈیزائن بھی ہے، کاج ہے، اور لاک ہے، بٹن ہے، پیکو ہے، یہ ساری چیزیں ہیں، یہ والی ہو گئی ہے، اس طریقے سے یہ سنگر کی مشین ہے، اس میں بھی آپ کو ہر چیز ملے گا، اس میں سلائی بھی ہے، ڈیزائن بھی ہے، اور یہ اوپر ڈیزائن بھی ہے، یہ دیکھ لو آپ، اوپر بھی کافی ڈیزائن وغیرہ دیا ہوا ہے، یہ دیکھ لو آپ، یہ سارے ڈیزائن ہیں، اور اس کا ڈیزائن چینج یہاں سے ہوتا ہے، یہ گھماؤ گے یہاں اسکرین کے اوپر نمبر آئے گا، اور اس کے بعد یہ ہے، یہ برادر کی مشین ہے، یہ دیکھ لو، مینول مشین ہے برادر کی، بالکل صاف ستھری مشین ہے، اس کے بعد یہ ہے جنوبی 7501، یہ سارے ڈیزائن ہیں اس کے، اور یہ جو ہے یہ فل ٹچ ہے، یہ سارے ڈیزائن ہیں اس کے، اس میں آپ نام وغیرہ بھی لکھ سکتے ہو، اور ایک ڈیزائن دوسرا ایک دوسرا میموری کر کے وہ بھی بنا سکتے ہو، اس طریقے سے یہ جوکی کا مشین ہے، یہ مینول مشین ہے جوکی کا، یہ دیکھ لو آپ، یہ اوپر دیکھو، اس کے بعد یہ والا ہے، یہ 7000 ماڈل ہے، یہ جوکی کا ہے، اور یہ والی جو یہ بالکل اسمال چھوٹی مشین ہے، بالکل چھوٹی مشین ہے، یہ دیکھ لو، یہ جگوار ہے، اس کے بعد یہ آپ کو ملے گی 6000 مشین، یہ 6000 ماڈل ہے اس کا، یہ دیکھ لو، مشین بالکل ان ٹچ پیس ہے، بالکل ستھرا دانا، اور جس بھائی کو چاہیے اس میں نمبر دیں گے، آپ رابطہ کر سکتے ہو، ان سے معلوم کر سکتے ہو، اور اس کے بارے میں کوئی بھی چیز جاننا ہو تو واٹس ایپ نمبر ہے، اس کے آپ رابطہ کر سکتے ہیں، یہ 6500 مشین ہے، 6500 ماڈل، یہ ڈیزائن وغیرہ بنا دیا ہے اس کے، اس طریقے سے یہ ڈیزائن وغیرہ بناتا ہے، اور یہ ہے 813 مشین ہے، اس میں 29 ڈیزائن ہے، یہ ڈیزائن ہے، اور یہ والا ہے 5002 ماڈل ہے، یہ جنون کمپنی ہے، تو یہ سارے ڈیزائنس میں کاج بھی ہے، اور لاک بھی ہے، بٹن بھی ہے، پیکو، یہ سارے سب کچھ ہے اس میں، اور ایک 6000 یہ پڑا ہوا ہے، یہ بالکل پیک ہے، دبئی سے آیا ہے، ابھی تک ہم لوگوں نے کھولا بھی نہیں ہے، جس بھائی کو بھی چاہیے رابطہ کر سکتے ہیں۔